بدلتے موسم میں کھانسی سے پریشان ہیں تو یہ آزمودہ نسخے استعمال کریں۔ موسم میں تبدیلی کے ساتھ ہی کھانسی اور گلے میں خراش سمیت سوزش کی شکایت بڑھ جاتی ہے، جس کا شکار ہر عمر کے افراد ہوتے ہیں۔ موسم بدلنے کے ساتھ ہی الرجی، وائرل انفیکشن یا بیکٹیریل انفیکشن کے باعث بیشتر افراد کو کھانسی کا سامنا ہوتا ہے۔ ویسے کھانسی ایک قدرتی عمل ہے جو ہمارے گلے میں موجود بلغم، گرد اور دیگر ذرات کی صفائی ہوتی ہے، مگر مسلسل کھانسی مختلف امراض کی علامت ہو سکتی ہے۔ کئی بار معدہ میں تیزابیت بڑھنے سے بھی کھانسی کی شکایت لاحق ہو جاتی ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ الرجی، پھیپھڑوں کی انفیکشن یا موسمی بیماری کی وجہ سے ہونے والی کھانسی کا علاج آپ گھر میں بھی کر سکتے ہیں۔ چلیے کچھ ایسے ہی آزمودہ طریقے بتاتے ہیں۔ شہد۔ گلے کی سوزش کے لیے شہد کا استعمال صدیوں سے ہوتا آ رہا ہے اور آج کی سائنس بھی اسے صحت کے لیے مفید قرار دیتی ہے۔ ایک تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ مختلف ادویات کے مقابلے میں شہد کے استعمال سے کھانسی سے زیادہ ریلیف مل سکتا ہے۔ کھانسی کی روک تھام کے لیے 1 یا 2 چائے کے چمچ کو لیموں میں ملے گرم پانی میں مکس کر کے پی لیں۔ شہد سے گلے کی خراش کو آرام ملے گا، جبکہ لیموں سے گلا صاف ہوگا۔ 2 چمچ شہد کھانے سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے۔ پودینہ بھی کھانسی اور سانس کی پرابلم کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ پودینہ سے کھانسی کی شدت میں کمی آتی ہے، تاہم یہ معدہ کی تیزابیت کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ ادرک۔ تحقیق سے ثابت ہوا ہے کہ ادرک میں موجود مرکبات سے سانس کی نالیوں کے مسلز پرسکون ہوتے ہیں۔ کھانسی ہونے پر ادرک کی چائے کا اچھا انتخاب ہے، جس سے گلے کی خراش اور بلغم میں کمی آئے گی۔ ادرک کو ویسے بھی کھا سکتے ہیں، مگر بیشتر افراد کو اس کا ذائقہ پسند نہیں آئے گا۔ ہلدی کا استعمال صدیوں سے مختلف امراض کے لیے ہو رہا ہے اور یہ کھانسی کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ اس کے اندر موجود مرکبات خشک ہوتے ہیں، جس سے کھانسی کی شدت میں کمی آتی ہے۔ اس مقصد کے لیے ہلدی کو دودھ میں ملائیں اور ہلدی کی چائے سے لطف اندوز ہوں۔ دونوں مشروبات میں کچھ مقدار میں سیاہ مرچ اور شہد بھی ڈال لیں تو کھانسی سے جلد نجات مل سکتی ہے۔ گرم مشروبات۔ گرم چائے یا پانی پینے سے کھانسی کی شدت میں کمی آتی ہے، کیونکہ اس سے حلق کی بلغم اور دیگر ذرات کی صفائی ہوتی ہے۔ پانی۔ اگر کھانسی سے پریشان ہیں تو پانی کی زیادہ مقدار استعمال کریں۔ زیادہ پانی پینے سے نہ صرف گلے کی خراش میں کمی آتی ہے، بلکہ بلغم بھی گاڑھا نہیں ہوتا۔ بھانپ میں سانس لینے سے کھانسی کی شدت میں کمی آتی ہے۔ بھانپ لینے سے سانس کی نالیوں کو سکون ملتا ہے، جس سے اس میں نمی بڑھتی ہے، جس سے کھانسی کنٹرول کرنے میں مدد ملتی ہے۔ غرارے۔ نمک ملے پانی سے غرارے کرنے سے گلے کی تکلیف میں کمی آتی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ طریقہ کھانسی کے خلاف بھی مفید ہے۔ غرارے کرنے سے گلے میں نمی کی مقدار بڑھتی ہے، جس سے بلغم پتلا ہوتا ہے اور ذرات کو خارج کرنے میں مدد ملتی ہے، جو خراش کا باعث بنتے ہیں۔ کف ڈراپ۔ گلے کو سکون دینے والی ٹافیاں یا کف ڈراپ سے گلے میں نمی بڑھتی ہے، جس سے کھانسی میں کمی آتی ہے۔ کوشش کریں کہ مینتھول فلیور والی ٹافیاں استعمال کریں تاکہ سانس کی نالیاں کھل سکیں۔ یہ بات بھی یاد رکھیں، یہ ویڈیو طبی جریدوں میں شائع ہونے والی تفصیلات پر مبنی ہے۔ اس کے ساتھ اپنے معالج سے مشورہ ضرور کریں۔